मार्का हक दो ममालिक या दो अफवाज के दरमियान रिवायती जंग नहीं थी। दो नजरियात के दरमियान फैसला कुन मार्का था। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने वाज़ेह कर दिया कि भारत खित्ते में बालादस्ती के ख्वाब देख रहा था, दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे दिया। शाहीनों ने दुश्मन के जदीद जंगी जहाज जमी बोस कर दिए। फतह मिसाइल और शाहीनों ने दुश्मन के 26 से ज्यादा अस्करी अहदाफ को कामयाबी से टारगेट किया। पैगाम दिया कि दुश्मन जान ले कि आइंदा मुहिम के असरात इंतहाई खतरनाक, दूर रस और तकलीफ होंगे। आर्मी चीफ ने खबरदार कर दिया कि आइंदा जंगे मल्टी डोमेन होंगी। दूर तक मार करने वाले हथियार, ड्रोन्स, साइबर और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल होगा। अफवाज पाकिस्तान को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर्स बना दिया गया। फील्ड मार्शल का मार्का हक के शुहदा को जबरदस्त खिराज अकीदत और गाजियों को सलाम। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेने का ऐलान। वाज़ेह कर दिया कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग आखिरी दहशतगर्द तक जारी रहेगी। भारत और अफगानिस्तान की सरजमीन से दहशतगर्दी की जा रही है। अफगानिस्तान पाकिस्तान के खिलाफ अपनी सरजमीन इस्तेमाल जो हो रही है उसको रोके। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दो टोक पैगाम। पाकिस्तान की कोई भी दास्तान कश्मीर के बगैर अधूरी करार दे दी और कहा कि मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों और कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक नागुज़ीर है। पाकिस्तान ने दुनिया को हौलनाक तबाही से बचा लिया। आलमी सतह पर पाकिस्तान की काविशों को सराहा जा रहा है। अमरीका और ईरान को पाकिस्तान की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद है। पाकिस्तान तारीखी अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी कर रहा है। पाकिस्तान हमेशा अमन का ख्वाहां है। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के मशकूर हैं जिन्होंने इस मुश्किल काम के लिए पाकिस्तान पर एतमाद किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तक़रीब से खिताब और कहा कि पाकिस्तानी सिफारती काविशों से लेबनान में जंग बंदी करवाई। आज़ाद फ़लस्तीन के हुसूल तक पाकिस्तान अपनी काविशें जारी रखेगा। कामयाब सिफारती काविशों ने पाकिस्तान को हकीकी अमन साज मुल्क बना दिया। मुल्क के कोने कोने में एक ही सदा, हम हैं बुनियानुल मरसूस। मार्का हक की फतह का 1 साल मुकम्मल होने पर G8Q रावलपिंडी में पुरवकार तकरीब का इनेकाद। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ ने यादगार शहदा पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने मुसल्लह अफवाज के तीनों दस्तों का मुआयना किया। कराची में डॉकयार्ड पर मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर तकरीब। वज़ीर आला सिंध की शिरकत। मुराद अली शाह ने यादगार शहदा पर फूल रखे। फील्ड मार्शल का पैगाम पढ़कर सुनाया। वाइस एडमिरल मोहम्मद फैसल अब्बासी ने खिताब में कहा कि अफवाज पाकिस्तान ने अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान अपनी सलामती और अपने दिफा पर कोई समझौता नहीं करेगा। पाक बहरिया मुल्की समुद्री सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम वक्त तैयार है। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में मार्का हक के हवाले से यादगारी शहदा पर तकरीब का इनेकाद। कायम मकाम सदर आज़ाद कश्मीर तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। मेहमान खुसूसी ने यादगारी शहदा और फूलों की यादगारी शहदा पर पेश हुए, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख्वानी की। मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर पेशावर में यादगारी शहदा पर पुरवकार तकरीब। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और कोर कमांडर पेशावर ने यादगारी शहदा पर हाजिरी दी। चीफ सेक्रेटरी सिविल और अस्करी अफसरान और तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मार्का हक की अजीम शान फतह को मुल्क भर में जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। लाहौर में बच्चों ने बुनियानुल मरसूस रैली निकाली। बच्चों ने हाथों में बैनर्स थाम रखे थे जिस पर पाक फौज जिंदाबाद और हम हैं बुनियानुल मरसूस के नारे दर्ज थे। मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर पेशावर में रैली का इनेकाद। रैली रिंग रोड और GT रोड से होते हुए तारीखी किला बाला हिसार पर खत्म हुई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म का बन्नू में दहशतगर्दों के हमले में शहीद पुलिस एहलकारों को जबरदस्त खिराज अकीदत। दहशतगर्द अनासिर के नापाक अज़ाइम नाकाम बनाने का आज़म ज़ाहिर किया। शहबाज शरीफ का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी से टेलीफोनिक राबता। वाक़ई में कीमती जानों के नुकसान पर गहरे अफसोस और रंज का इजहार।
صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی تجاویز پر ایران کی جانب سے جلد جواب ملنے کی امید ظاہر کر دی. معاملات آگے نہ بڑھنے پر پروجیکٹ فریڈم پلس کی دھمکی دے دی. ایران کی فوج ختم ہو گئی, دیکھتے ہیں کہ اب وہ کیا کرتا ہے. پروجیکٹ فریڈم پلس میں کچھ دوسری چیزیں بھی شامل ہوں گی. شکارپور میں میان جو گوٹ لنک روڈ پر باراتیوں کی بس ندی میں گر گئی. حادثے میں 4 افراد جاں بحق, دلہا دلہن سمیت 25 افراد زخمی. کراچی کی ملیر جیل سے قتل اور اغوا کے قیدی کے فرار کا مقدمہ درج. بیٹ انچارج سمیت 4 پولیس اہلکار نامزد. ملزم طاہر نوید کو 27 اپریل کو جیل بھیجا گیا تھا. پاکستان سمیت دنیا بھر میں ماں کا دن منایا جا رہا ہے. ماں سچے جذبے اور رشتے کا نام ہے. مائیں خاندان کا سنگ بنیاد اور معاشرت کا ستون ہے. مدرز ڈے ماؤں کی غیر معمولی محبت اور قربانیوں کو تسلیم کرنے کا دن. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پیغام. اور ڈھاکہ ٹیسٹ میچ میں تیسرے روز کا کھیل خراب, موسم اور بارش کی وجہ سے روک دیا گیا. مارکہ حق دو ممالک یا 2 افواج کے درمیان روایتی جنگ نہیں تھی. 2 نظریات کے درمیان فیصلہ کن معرکہ تھا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے واضح کر دیا کہ بھارت خطے میں بالادستی کے خواب دیکھ رہا تھا. دشمن کو منہ توڑ جواب دے دیا. شاہینوں نے دشمن کے جدید جنگی جہاز زمیں بوس کر دیے. فتح میزائل اور شاہینوں نے دشمن کے 26 سے زیادہ عسکری اہداف کو کامیابی سے ٹارگٹ کیا. پیغام دیا کہ دشمن جان لے کہ آئندہ مہم جنگ کے اثرات انتہائی خطرناک, دور رس اور تکلیف دہ ہوں گے. آرمی چیف نے خبردار کر دیا کہ آئندہ جنگیں ملٹی ڈومین ہوں گی. دور تک مار کرنے والے ہتھیار, ڈرونز, سائبر اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال ہوگا. افواج پاکستان کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹرز بنا دیا گیا. فیلڈ مارشل کا مارکہ حق شہداء کو زبردست خراج عقیدت اور غازیوں کو سلام. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ہر بے گناہ پاکستانی کے خون کا بدلہ لینے کا اعلان. واضح کر دیا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ آخری دہشت گرد تک جاری رہے گی. بھارت اور افغانستان کی سرزمین سے دہشت گردی کی جا رہی ہے. افغانستان پاکستان کے خلاف اپنی سرزمین استعمال جو ہو رہی ہے اس کو روکے. فیلڈ مارشل عاصم منیر کا 2 ٹوک پیغام. پاکستان کی کوئی بھی داستان کشمیر کے بغیر ادھوری قرار دے دی اور کہا کہ مسئلہ کشمیر کا حل اقوام متحدہ کے قراردادوں اور کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق ناگزیر ہے. پاکستان نے دنیا کو ہولناک تباہی سے بچا لیا. عالمی سطح پر پاکستان کی کاوشوں کو سراہا جا رہا ہے. امریکہ اور ایران کو پاکستان کی قیادت پر مکمل اعتماد ہے. پاکستان تاریخی امن مذاکرات کی میزبانی کر رہا ہے. پاکستان ہمیشہ امن کا خواہاں ہے. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشکور ہیں جنہوں نے اس مشکل کام کے لیے پاکستان پر اعتماد کیا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا تقریب سے خطاب اور کہا کہ پاکستانی سفارتی کاوشوں سے لبنان میں جنگ بندی کروائی. آزاد فلسطین کے حصول تک پاکستان اپنی کاوشیں جاری رکھے گا. کامیاب سفارتی کاوشوں نے پاکستان کو حقیقی امن ساز ملک بنا دیا. ملک کے کونے کونے میں ایک ہی صدا ہم ہیں بنیان مرصوص. مارکہ حق فتح کا 1 سال مکمل ہونے پر G8Q راولپنڈی میں پروقار تقریب کا انعقاد. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر, ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سے دو, چیف آف نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی. پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے مسلح افواج کے تینوں دستوں کا معائنہ کیا. کراچی میں ڈاک یارڈ پر مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر تقریب. وزیر اعلیٰ سندھ کی شرکت. مراد علی شاہ نے یادگار شہداء پر پھول رکھے. فیلڈ مارشل کا پیغام پڑھ کر سنایا. وائس ایڈمرل محمد فیصل عباسی نے خطاب میں کہا کہ افواج پاکستان نے اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا. پاکستان اپنی سلامتی اور اپنے دفاع پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا. پاک بحریہ ملکی سمندری سرحدوں کے تحفظ کے لیے ہمہ وقت تیار ہے. آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں مارکہ حق کے حوالے سے یادگاری شہداء پر تقریب کا انعقاد. قائم مقام صدر آزاد کشمیر تقریب کے مہمان خصوصی تھے. مہمان خصوصی نے یادگار شہداء اور پھولوں کے یادگار شہداء پر پیش ہوئے.
پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر پشاور میں یادگار شہداء پر پروقار تقریب، گورنر خیبر پختونخوا اور کور کمانڈر پشاور نے یادگار شہداء پر حاضری دی۔ چیف سیکریٹری سول اور عسکری افسران اور طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مارکہ حق کی عظیم الشان فتح کو ملک بھر میں جوش اور جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ لاہور میں بچوں نے بنیان المرصوص ریلی نکالی۔ بچوں نے ہاتھوں میں بینرز تھام رکھے تھے جس پر پاک فوج زندہ باد اور ہم ہیں بنیان المرصوص کے نعرے درج تھے۔ مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر پشاور میں ریلی کا انعقاد۔ ریلی رنگ روڈ اور جی ٹی روڈ سے ہوتے ہوئے تاریخی قلعہ بالا حصار پر ختم ہوئی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم کا بنوں میں دہشت گردوں کے حملے میں شہید پولیس اہلکاروں کو زبردست خراج عقیدت۔ دہشت گرد عناصر کے ناپاک عزائم ناکام بنانے کا عزم ظاہر کیا۔ شہباز شریف کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی سے ٹیلی فونک رابطہ۔ واقعے میں قیمتی جانوں کے نقصان پر گہرے افسوس اور رنج کا اظہار۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی تجاویز پر ایران کی جانب سے جلد جواب ملنے کی امید ظاہر کر دی۔ معاملات آگے نہ بڑھنے پر پروجیکٹ فریڈم پلس کی دھمکی دے دی۔ ایران کی فوج ختم ہو گئی، دیکھتے ہیں کہ اب وہ کیا کرتا ہے۔ پروجیکٹ فریڈم پلس میں کچھ دوسری چیزیں بھی شامل ہوں گی۔ شکارپور میں میانجو گوٹ لنک روڈ پر باراتیوں کی بس ندی میں گر گئی۔ حادثے میں 4 افراد جاں بحق، دلہا دلہن سمیت 25 افراد زخمی۔ کراچی کی ملیر جیل سے قتل اور اغوا کے قیدی کے فرار کا مقدمہ درج۔ بیٹ انچارج سمیت 4 پولیس اہلکار نامزد۔ ملزم طاہر نوید کو 27 اپریل کو جیل بھیجا گیا تھا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں ماں کا دن منایا جا رہا ہے۔ ماں سچے جذبے اور رشتے کا نام ہے۔ مائیں خاندان کا سنگ بنیاد اور معاشرت کا ستون ہے۔ مدرز ڈے ماؤں کی غیر معمولی محبت اور قربانیوں کو تسلیم کرنے کا دن۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پیغام۔ اور ڈھاکہ ٹیسٹ میچ میں تیسرے روز کا کھیل خراب، موسم اور بارش کی وجہ سے روک دیا گیا۔